पेश करूंगा कि आप एक साल तक नहीं बल्कि कई साल तक याद रखेंगे इंशाअल्लाह। शर्त है आपकी समाज अच्छी रहनी चाहिए। मैं एक शेर पढ़ रहा हूँ और इसी शेर से मैं समझ जाऊंगा कि आप तकरीर सुनना चाहते हैं या नहीं। जंजीर हिलती रही, दर बोलता रहा। जंजीर हिलती रही, दर बोलता रहा। लौटे नबी तो उम्मे हानी का घर बोलता रहा। जंजीर हिलती रही, दर बोलता रहा। लौटे नबी तो उम्मे हानी का घर बोलता रहा। और आए गए गए आए सरे अर्श बार बार। आए गए गए आए सरे अर्श बार बार। सिदरा पे जिब्राइल अमी का पर बोलता रहा। जिब्राइल अमी का पर बोलता रहा। और थमा गए यजीदियों के सभी लश्करों सिपाह। थमा गए यजीदियों के सभी लश्करों सिपाह। मदरसे पे जब हुसैन इब्ने अली का सर बोलता रहा। मदरसे पे जब हुसैन इब्ने अली का सर बोलता रहा। और कत्ले हुसैन असले में मर गए यजीद है। कत्ले हुसैन असले में मर गए यजीद है। इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। जिंदा होता है हर करबला के बाद। अब मैं तकरीर यहाँ से शुरू करने की कोशिश करता हूँ। आप दुनिया में नजर उठाकर देखें। थोड़ी देर मैं आपके जायजा ले रहा हूँ कि आप तकरीर सुनना चाहते हैं या नहीं। थोड़ी देर तवज्जो चाहूंगा। आप दुनिया में नजर उठाकर देखेंगे तो आज पूरी दुनिया में लोग बेचैनी के आलम में हैं। आज हर लोग बेचैनी के आलम में है। आज घर घर में आतंकवाद है। आज घर घर में दहशतगर्द है। आज भाई भाई में आतंकवाद की लड़ाई है। आज बाप बेटे में आतंकवाद की लड़ाई है। आज माँ बेटी में आतंकवाद की लड़ाई है। एक बाप चाहता है मेरा बेटा जब जवानी की दहलीज पर कदम रखेगा तो मेरा बेटा हजरते मेरा बेटा मेरे बुढ़ापे का सहारा बनेगा। लेकिन जब बेटा जवानी की दहलीज पर कदम रखता है, जो ही बेटे की शादी हो जाती है, अब वही बेटा अपनी बीवी की मोहब्बत में आकर अपने वालिदैन से लड़ते हुए नजर आता है। ये है एक बेटे का बाप के खिलाफ आतंकवाद। एक माँ चाहती है मेरी बेटी जब जवानी की दहलीज पर कदम रखेगी, मेरी बेटी जब जवानी की दहलीज पर कदम रखेगी तो मेरी बेटी हजरत सैयदा फातिमा की कनीज बनकर जिंदगी गुजारेगी। मेरी बेटी हजरत राबिया बसरिया की बांदी बनकर जिंदगी गुजारेगी। लेकिन जब बेटी जवानी की दहलीज पर कदम रखती है तो बेटी दुनिया की बदमस्तियों और आवारगियों के राहों पे चलकर एक नई नई मिसाल पेश करती हुई नजर आती है। यह एक बेटी का माँ के खिलाफ आतंकवाद। अल-मुख्तसर ये कि अगर मैं आतंकवाद की परिभाषाएं मैं आपके सामने पेश करूं तो मेरा बड़ा कीमती वक्त इसी में सर्फ हो जाएगा। अब यहीं पे मैं रुक करके आपको एक पैगाम दिल नवाज देना चाहूंगा कि आज घर घर में आतंकवाद है। आज भाई भाई में आतंकवाद की लड़ाई है। आज बाप बेटे में आतंकवाद की लड़ाई है। आज मोहल्ले मोहल्ले में आतंकवाद की लड़ाई है। आज मुल्क मुल्क में आतंकवाद की लड़ाई है। अब यही से पूरी दुनिया चाहती है कि इस दुनिया से आतंकवाद का खात्मा किया जाए। इस दुनिया से दहशतगर्द को मिटाया जाए। अब इसी आतंकवाद को खात्मा करने के लिए कभी हिंदुस्तान की पार्लियामेंट के दीवारों के साए में बैठकर कानून बनाए जाते हैं तो कभी अमेरिका के वाशिंगटन के व्हाइट हाउस में बैठकर कानून बनाए जाते हैं। लेकिन ऐ दुनिया वालों सुन लो, अगर तू चाहता है इस दुनिया से आतंकवाद का खात्मा हो जाए, इस दुनिया से दहशतगर्द मिट जाए तो ये हिंदुस्तान की पार्लियामेंट के दीवारों के साए में बैठकर बनाए गए कानून से आतंकवाद का खात्मा नहीं होगा। अमेरिका के वाशिंगटन के व्हाइट हाउस में बैठकर बनाए गए कानून से
आतंकवाद का खात्मा नहीं होगा। अगर तू चाहता है, दुनिया चाहती है कि इस दुनिया से आतंकवाद का खात्मा हो जाए, तो हिंदुस्तान की पार्लियामेंट को तू छोड़ दे, अमेरिका के वाशिंगटन के व्हाइट हाउस को तू छोड़ दे, और हम सब मिलकर चलते हैं मक्के की वादी में। अरे जो है कुरान, अब उसी कुरान को पढ़कर कानून को लगा लो, मुस्तफा की जात को सीने में बसा लो, आतंकवाद का खात्मा हो जाए। आतंकवाद का खात्मा हो जाएगा। आज पूरी दुनिया दहशतगर्द में मुब्तला है, पूरी दुनिया एक से एक कानून लगा रहा है ताकि इस दुनिया में चैन और सुकून आ जाए, इस दुनिया से दहशतगर्द मिट जाए। लेकिन ऐ दुनिया वालों, अगर चाहते हो कि इस दुनिया से आतंकवाद का खात्मा हो जाए, पूरी दुनिया में चैन और सुकून आ जाए, तो आओ इस्लामी कानून को लगा लो, कुरान को पढ़कर कानून को लगा लो और उस कानून पे अमल कर लो। इंशाअल्लाह चैन और सुकून की जिंदगी गुजारते हुए नजर आओगे। तो तकरीर अच्छी लग रही है, बात समझ में आ रही है? तो आप सुभानअल्लाह माशाअल्लाह बोले तब तो लगेगा कि हाँ आपको तकरीर अच्छी लग रही है। कहें सुभानअल्लाह, दोनों हाथों को उठाकर कहीं या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, या हुसैन, या हुसैन। हजरात आप यहाँ से नबी यानी इमाम आली मकाम के नाना जान जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह, ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन है? इमाम हुसैन के मालूम है आपको? तवज्जो इधर चाहूंगा, आपसे एक सवाल कि इमाम हुसैन के नाना कौन है? इमाम हुसैन के नाना कौन है? जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह है। इसलिए जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत थोड़ी देर मुलाहिजा फरमाते चले, उसके बाद फिर नवासे हुसैन की अजमत समाज फरमाते हुए चलेंगे। माशाअल्लाह मजमा अच्छा है। मैं नबी की अजमत बयान कर रहा हूँ और थोड़ी देर तवज्जो चाहूँगा कि आपने कभी ऐसा सुना है कि बच्चा पैदा ना हुआ हो और डॉक्टर बन गया हो? कभी आपने ऐसा सुना है कि बच्चा पैदा ना हुआ हो और किसी स्कूल का मास्टर बन गया हो? बच्चा पैदा ना हुआ हो इंजीनियर बन गया हो? बच्चा पैदा ना हुआ हो प्रोफेसर बन गया हो? बच्चा पैदा ना हुआ हो वो स्कॉलर बन गया हो? बच्चा पैदा ना हुआ हो किसी कार का ड्राइवर बन गया हो? कभी आपने ऐसा सुना है? नहीं, ऐसा हो भी नहीं सकता है, ऐसा मुमकिन भी नहीं है। इसलिए कि उलमा कहते हैं, इल्म कहते हैं, इल्म कहता है कि आदमी पहले इल्म बाद में, वो आदमी पहले इल्म बाद में, वजूद पहले मर्तबा बाद में, आदमी पहले बुलंदी बाद में, आदमी पहले फजीलत बाद में, आदमी पहले रुतबा बाद में, आदमी पहले रिफात बाद में, आदमी पहले बुलंदी बाद में, आदमी पहले इख्तराम बाद में, आदमी पहले इकराम बाद में, आदमी पहले इज्जत बाद में। थोड़ी देर तवज्जो चाहूंगा, आदमी पहले इज्जत बाद में। और ज़हन को करीब कीजिएगा, ये माइक पहले, आवाज बाद में, लाइट पहले, रोशनी बाद में, आसमान पहले, सूरज बाद में, चांद पहले, चांदनी बाद में, सितारे पहले, जगमगाहट बाद में। और ज़हन को करीब कीजिएगा, ये आंख पहले, रोशनी बाद में, कान पहले, समाअत बाद में, कान पहले, समाअत बाद में, हाथ पहले, कुव्वत बाद में। और ज़हन को करीब कीजिएगा, ये जनाब शमीम अशरफी साहब, आदमी पहले, हाफिज़ कुरान बाद में, कारी नुसरत रसूल पहले, और ये कुरान बाद में, कारी शादाब आदमी पहले, आदमी बाद में, शमीम अहमद मुकर्रिर, शमीम अहमद आदमी पहले, मुकर्रिर बाद में। और ज़हन को करीब कीजिएगा, ज़हन को करीब कीजिएगा कि मुहद्दिस आज़म सैयद अहमद पहले, मुहद्दिस आज़म बाद में, हबीबुर रहमान पहले, मुजाहिद मिल्लत बाद में, अज़ीज़ मिल्लत पहले, हाफिज़ मिल्लत बाद में, महबूब निज़ामुद्दीन पहले,
پہلے محبوب الہی بعد میں قطب الدین پہلے بختیار قادری بعد میں نصیر الدین پہلے چراغ دہلوی بعد میں احمد رضا پہلے اعلیٰ حضرت بعد میں اختر رضا پہلے حضور تاج الشریعہ بعد میں مفتی محمد رضا مصطفیٰ پہلے مفتی اعظم بعد میں اور ذہن کو قریب کیجئے گا خواجہ غریب نواز معین الدین پہلے غریب نواز بعد میں اور غوث اعظم پہلے عبد القادر پہلے غوث اعظم بعد میں اور ذہن کو قریب کیجئے گا امام حسین پہلے شہادت بعد میں علی اکبر پہلے شہادت بعد میں علی اصغر پہلے قربانی بعد میں اور ذہن کو قریب کیجئے گا حضرت ابو بکر پہلے صدیق بعد میں عمر پہلے عمر فاروق بعد میں عثمان پہلے ذوالنورین بعد میں علی پہلے اسد اللہ بعد میں اور ذہن کو قریب کیجئے گا ارے آدم پہلے صفی اللہ بعد میں نوح پہلے نجی اللہ بعد میں عیسیٰ موسیٰ پہلے کلیم اللہ بعد میں عیسیٰ پہلے روح اللہ بعد میں لیکن واہ میرا نبی ارے میرا نبی ایسا نبی ہے میرا پیغمبر ایسا پیغمبر ہے کہ میرا پیغمبر پہلے ہے آدمی بعد میں ہے ارے میرا رسول پہلے ہے آدمی بعد میں ہے ارے میرا نبی پہلے ہے آقا کا نام بعد جائزہ لیں جو بھی مرتبہ ملتا ہے کچھ بھی بنتا ہے بچہ جنم لینے کے بعد جب پیدا ہوتا ہے تب لیکن میرا نبی اس وقت نبی تھا جب دنیا کا وجود نہ تھا ستارے نہ تھے چاند نہ تھا سورج نہ تھا بلکہ دنیا کی کوئی چیز نہ تھی اس وقت میرا نبی تھا یہ نبی کی عظمت ہے یہ نبی کی شان ہے یہ نبی کی مرتبہ یہ نبی کی فضیلت ہے درود پاک پڑھیں اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم پاک پڑھیں اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضرات آپ کی ذہن ادھر ادھر بھٹک رہی ہے سنیے ایک شرابی تھا وہ شراب پی رہا تھا دو پولیس والے دیکھ لیے اب وہ شرابی کیا کیا کہ وہ شراب کے بوتل کو پھینک کر کے وہ بھاگنے لگا اب پولیس اس کا پیچھا کرنے لگی دوڑتے وہ شرابی پریشان ہو گیا چھپنے لگا کہ کہاں چھپے بازو میں قبرستان تھا اب قبرستان کے اندر وہ داخل ہو گیا اور ایک چھوٹا سا قبر کے سامنے ہاتھ باندھ کر کے کھڑا ہو گیا اب پولیس اس کے انتظار میں پیچھے کھڑا ہے کہ یہ بندہ قبر کے سامنے کیا کر رہا ہے اب یہ بندہ وہاں سے ہٹے سنیے اب پولیس انتظار میں ہے کہ اب یہ بندہ ہٹے تاکہ اس کو میں گرفتار کروں اس کو اریسٹ کروں اور وہ آدمی کے سامنے کھڑا ہے قبر کے سامنے وہ اس انتظار میں ہے کہ پولیس یہاں سے ہٹے تاکہ میں یہاں سے ہٹوں کافی دیر ہو گئی لاسٹ میں چور شرابی دیکھا کہ اب میں اس سے بچ نہیں سکتا اب وہاں سے واپس آیا پولیس اس کو پکڑا اور پکڑنے کے بعد کہا کہ تم کو اتنی دیر سے میں تمہارا ویٹ کر رہا ہوں انتظار کر رہا ہوں تو وہاں پہ کھڑے ہو کے کیا کر رہا تھا تو اس شرابی نے کہا کہ میں وہاں پہ قبر کے سامنے فاتحہ پڑھ رہا تھا بتایا وہ قبر کس کا ہے تو اس شرابی نے کہا میرے ابا کا قبر ہے اب پولیس چونک گیا کہ تمہارے ابا کا قبر ہو اتنا چھوٹا قبر ہے آخر اتنا چھوٹا سا قبر کیوں ہے اور تم بول رہے تمہارے ابا کا قبر ہے تو اس شرابی نے کہا کہ جانتے ہیں میرے ابا بچپن ہی میں انتقال کر گئے تھے تو یہ سب حال ہے سمجھیں تو شرابی کا باپ بچپن ہی میں انتقال کر گیا تھا تھوڑا ذہن کو قریب کریں اور موڈ فریش کریں اور امام حسین علی مقام کی بیان کو سنیں کہ آخر کربلا سے ہمیں کیا ملتا ہے کربلا کے میدان سے ہمیں کیا ملتا ہے ہمیں وہاں سے کیا سیکھنا چاہیے
देखिए थोड़ी देर में पूरा करबला का वाकया पेश करना मुनासिब नहीं, लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूँ कि चंद मिनट में वाक़या करबला को आपके सामने पेश करूँ, लेकिन आप थोड़ा सा भी मिस करेंगे तो फिर आपको बात समझ में नहीं आएगी। आप डेली तो अपने वक्त में अपना काम करते ही हैं, अगर आप इस वक्त में यहाँ महफिल में नहीं आते तो कोई गेम खेलता हुआ नजर आता मोबाइल में, कोई वीडियो देखता हुआ नजर आता, व्हाट्सएप चलाता हुआ आता, लेकिन अल्लाह का फजल है कम से कम आप बैठे तो सवाब तो मिल रहा है। बेशक सुभान अल्लाह। इसलिए वक्त को ज़ाया ना करें और गौर से सुने। इमाम आली मकाम मदीने पाक में है। आपको अगर तारीख मालूम होगी तो आपको ये वाक़या मालूम हो जाएगा। इमाम आली मकाम करबला, इमाम आली मकाम मदीना मनव्वरा में है, मदीने पाक में है। अब कूफा वालों की खतूत आ रहे हैं वहाँ से कि इमाम हुसैन आप जल्द कूफा आए और हम लोग आपके हाथ पर बयात होने के लिए बेकरार हैं, आप जल्द से जल्द यहाँ आए ताकि मैं आपके हाथ पर बयात हो जाऊँ और मैं अपने ईमान का तहफ़्फ़ुज़ कर सकूँ। इमाम आली मकाम अपने भाई मुस्लिम को भेजते हैं कि वहाँ का जायज़ा लें। इमाम मुस्लिम जाते हैं और जाने के बाद जिस दिन जाते हैं उसी दिन 40,000 लोग इमाम मुस्लिम के हाथ पर बैत हो जाते हैं और खत लिखते हैं कि यहाँ का माहौल बहुत अच्छा है, यहाँ पे लोग आपसे मिलने के लिए बेताब हैं, बेकरार हैं, जल्द से जल्द आप यहाँ तशरीफ लाएं। इमाम आली मकाम है। अब मदीने पाक से करबला की तरफ रवाना हो रहे हैं, कूफा की तरफ रवाना हो रहे हैं। इमाम आली मकाम सुनिए कि अगर आप जिस शहर में रहे हैं, जिस गाँव में आपकी जिंदगी गुजरी है, अगर आप उस शहर को छोड़ रहे हो तो आपको कितनी तकलीफ होती होगी, आपको कितनी बेचैनी होती होगी। इमाम आली मकाम मदीने पाक को अब अलविदा कह रहे हैं। अब इमाम पाक अब मदीना से कूफा की तरफ रवाना हो रहे हैं अपने अहले बैत अतहार के साथ। इमाम आली मकाम जब रवानगी का आलम आता है, इमाम आली मकाम अपनी माँ से बड़ी मोहब्बत क्या करते थे। अब इमाम आली मकाम अपने अहले बैत अतहार को तैयारी का हुक्म फरमाकर करबला का मुसाफिर अपनी माँ के मज़ार अक़दस पर हाजिर होता है और हाजिर होने के बाद में सलाम अर्ज करता है और अपनी माँ की कब्र से लिपट कर ज़ारो ख़त्तार रोने लगता है और ये अर्ज करने लगता है, ऐ मेरी मुक़द्दस माँ अम्मी जान, ऐ खातूने जन्नत, ऐ खुद भूखी रहकर दूसरों को खाना खिलाने वाली मुक़द्दस माँ अम्मी जान, आज तेरा हुसैन, तेरे नाज़रों के पाले हुसैन पर उम्मत के शरीरों ने मदीना मुनव्वरा की ज़मीन को तंग कर दी है। ऐ मेरी मुक़द्दस माँ अम्मी जान, आज मैं मदीने पाक को छोड़ रहा हूँ, आज मैं मदीने पाक को अलविदा कर रहा हूँ। ऐ मेरी मुक़द्दस माँ अम्मी जान, मुझे तसल्ली दो, मेरे लिए दुआ करो। इमाम पाक ज़ारो ख़त्तार रो रहे हैं और अर्ज करते हैं, ऐ मेरी मुक़द्दस माँ अम्मी जान, तेरा हुसैन पुस्तिल नहीं है, हुसैन के रगों में हैदर कर्रार का खून है, हुसैन ने खातूने जन्नत का दूध पिया है, हुसैन ने इमामुल अंबिया की ज़बान मुबारक को चूसता रहा है। इसलिए मेरी मुक़द्दस माँ अम्मी जान, मैं मौत से कभी डरता नहीं, मैं मौत से कभी डर नहीं सकता। अरे मैं तो इसलिए रो रहा हूँ कि नाना का मदीना छूट रहा है, माँ की कब्र की ज़ियारत से महरूम हो रहा हूँ, भाई हसन की कब्रों से दूर जा रहा हूँ। ऐ मेरी मुक़द्दस माँ अम्मी जान, आज मैं मदीने पाक को छोड़ करके जा रहा हूँ, मेरा आखिरी सलाम कबूल कर लो, मुझे अलविदा कहो, मुझे तसल्ली दो, मेरे लिए दुआ करो कि कल करबला के मैदान में जब ये यजीदियों का सामना करना पड़े तो मैं डट कर मुकाबला कर सकूं। इतना कहते कहते इमाम आली मकाम की आंख से आंसू जारी हो जाती है, ज़ारो ख़त्तार रोने लगते हैं। इधर इमाम आली मकाम का ये हाल है, उधर खातूने जन्नत की कब्र अनवर को लफ्ज़ आ जाता है, ज़मीन कांपने लगती है, आसमानों पर रशातारी हो जाता है और दर्द में डूबी हुई कब्र से आवाज आती है, ऐ मेरे बेटे हुसैन, अब चुप हो जाओ, अब कुछ मत कहना वरना माँ का कलेजा फट जाएगा। मेरे नाना, मेरे बेटे हुसैन, अब तुम्हें सुनो, अब तुम्हें यहाँ पे उठ करके तुम्हें बुलंदी से हिम्मत से काम लेना है। मेरे बेटे हुसैन सुनो, अभी तुझे माँ के दूध का लाज रखना है, अभी तुम्हें अपने नाना के दम तोड़ते हुए, अपने नाना के दम तोड़ते हुए दीन को सहारा देना है। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, अब इमाम पाक यहाँ से
ماں کے مزار مقدس پر حاضر دینے کے بعد اب امام پاک کربلا کی طرف روانہ ہوتے ہیں، کربلا کی طرف روانہ ہوتے ہیں، کربلا کی طرف جا رہے ہیں۔ امام عالی مقام کے ساتھ صرف 72 لوگ ہیں، جس میں سے بچے بھی ہیں، بوڑھے بھی ہیں، جوان بھی ہیں، سب ہیں، سب ملا کر 72 کا لشکر ہے۔ یہ 72 کے ساتھ کوفہ کی طرف روانہ ہوتے ہیں، جس پہ دعوت ملی تھی۔ امام حسین جاتے ہیں، چلتے چلتے ایک میدان ملتا ہے، میدان ملنے کے بعد امام عالی مقام کافی تھک جاتے ہیں۔ اب سوچتے ہیں کہ یہیں پہ خیمہ گاڑ کر آرام کر لیں، اس کے بعد پھر یہاں سے چلیں گے۔ امام عالی مقام اس میدان میں خیمہ گاڑ دیتے ہیں۔ گاڑ دینے کے بعد انہیں معلوم نہیں کہ یہ کون سی جگہ ہے۔ ایک بزرگ جا رہا ہے، بزرگ کو رکوا کر کے پوچھتے ہیں، امام عالی مقام پوچھتے ہیں، اے بابا یہ کون سی جگہ ہے؟ وہ بزرگ کہتے ہیں کہ اس بزرگ کہتے ہیں یہ میدان ہے اور اس میدان کا کربلا نام ہے۔ امام حسین سوچنے لگتے ہیں کہ یہی وہ کربلا ہے جہاں مجھے جام شہادت نوش کرنا ہے۔ امام عالی مقام اپنے خیمے کے اندر جاتے ہیں، تھوڑی دیر میں کیا دیکھتے ہیں کہ 22,000 کا لشکر جرار سامنے سے آتا ہوا نظر آتا ہے۔ اس میں سے ایک سپاہی آتا ہے، قاصد آتا ہے اور امام عالی مقام کو کہتا ہے، اے امام عالی مقام آپ یزید کے ہاتھ پر بیعت ہو جائیے، آپ اپنا ہاتھ یزید کے ہاتھ پر دے دیجئے۔ امام عالی مقام سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں لیکن وہ لوگ نہیں سمجھ پاتے ہیں۔ امام عالی مقام کہتے ہیں، اے یزیدیو سن لو، میں اپنا پاک ہاتھ یزید کے ناپاک ہاتھ پہ نہیں دے سکتا۔ وہ یزیدی کہتا ہے اگر تم اپنا ہاتھ یزید کے ہاتھ پر نہیں دے سکتے تو پھر جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ، جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ۔ امام عالی مقام تیار ہو جاتے ہیں، دونوں طرف خیمہ گاڑ دیا جاتا ہے، دونوں طرف سے لوگ آنے لگتے ہیں، جنگ شروع ہو جاتی ہے۔ ایک ایک کر کے امام عالی مقام کے تمام کنبے شہید ہوتے چلے جا رہے ہیں اور ادھر کے لوگوں کو بھی واصلۃ جہنم پہنچاتے چلے جا رہے ہیں۔ اب باری آتی ہے امام عالی مقام کی، اب باری آتی ہے امام عالی مقام کی۔ امام عالی مقام کربلا کے میدان میں آتے ہیں، امام عالی مقام کربلا کے میدان میں آتے ہیں اور آنے کے بعد میں یزیدیوں سے کہتے ہیں، اے یزیدیوں، اے یزیدیوں سنو سنو، تم مجھ سے مقابلہ کر کے اپنا عاقبت مت برباد کرو۔ دیکھو سامنے ملک ہندوستان دکھ رہا ہے، مجھے چھوڑ دو، میں ملک ہندوستان چلا جاؤں گا۔ یہ سامنے دیکھو ملک ہندوستان ہے، مجھے جانے کا راستہ دے دو، میں ملک ہندوستان چلا جاؤں گا۔ یزیدی کہتا ہے کہ ہندوستان میں کیا ہے؟ امام اب یہاں سے دیکھیے یہ ملک ہندوستان سے مسلمانوں کا کتنا پرانا رشتہ ہے۔ آج لوگ ہمیں ہندوستانی ہونے کا ثبوت مانگتے ہیں اور ہم سے سرٹیفکیٹ مانگتے ہیں کہ تم ہندوستانی ہو یا نہیں ہو، لیکن سنو سنو، اس ملک سے مسلمانوں کا کتنا پرانا تعلق ہے، یہ ملاحظہ فرماتے چلے۔ امام عالی مقام نے کہا، امام عالی مقام نے کہا، اے یزیدیوں یہ سامنے ملک ہندوستان دکھ رہا ہے، سامنے سے راستہ کلیئر کر دو، میں ملک ہندوستان چلا جاؤں گا، میں ملک ہندوستان چلا جاؤں گا۔ کہا ہندوستان میں کیا ہے؟ امام حسین نے کہا ہے، اے یزیدیوں تم پوچھتے ہو ہندوستان میں کیا ہے؟ ہندوستان میں بہت کچھ ہے، سنو سنو، سنو سنو، جب میرے نانا جان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگلی کا اشارہ فرمایا تھا چاند کی طرف، تو چاند کو ٹکڑا ہو گیا تھا۔ اسی معجزہ کو اسی ہندوستان کے راجہ بھوج نے دیکھا تھا جو کیرلا کے رہنے والے تھے۔ جب انہوں نے چاند کو دو ٹکڑے ہوتے ہوئے دیکھا تھا تو سب سے ہندوستان میں سب سے پہلی مسجد شق القمر کی بنیاد ڈالی تھی، اور وہ بادشاہ وہ راجہ اپنے سینا کے ذریعے سے نبی کی بارگاہ میں امام حسین فرماتے ہیں کہ وہ راجہ اپنے سینا کے ذریعے سے میرے نانا کی بارگاہ میں تحفہ میں پان کا پتا بھیجا تھا۔ نبی نے ارشاد فرمایا تھا، ھذا اذن الفرس، یہ کان کے گھوڑے کی طرح پتا ہے، ہندوستان والے اس میں کچھ لگا کر کھاتے ہیں۔ ذہن کو قریب کیجئے گا، ابو لعین شریف کی حدیث پاک ہے، امام پاک فرماتے ہیں، اے یزیدیوں سن لو، جب پان کا پتا نبی کی بارگاہ
میں پہنچا تھا تو نبی نے اس پان کے پتے کو صحابہ کے سامنے لہراتے ہوئے ارشاد فرمایا تھا اے صحابہ سنو یہ اس ملک سے تحفہ آیا ہے جہاں سے مجھے محبت کی بھیری بھیری خوشبو آ رہی ہے، یہ اس ملک سے تحفہ آیا ہے جہاں سے مجھے وفا کی خوشبو آ رہی ہے۔ امام حسین کہتے ہیں اے یزیدیو سامنے سے ہٹ جاؤ، میں ملک ہندوستان چلا جاؤں گا۔ کہا کہ ہندوستان میں کیا ہے؟ امام حسین نے کہا ہے تم پوچھتے ہو ہندوستان میں کیا ہے، تو سنو ارے ہندوستان وہ ملک ہے جہاں اللہ کا نبی پہلی مرتبہ ہندوستان میں آیا ہے، اللہ کا نبی آدم علیہ السلام پہلی مرتبہ ہندوستان میں آئے ہیں، فرشتہ پہلی مرتبہ ہندوستان میں آیا ہے، حضرت جبریل علیہ السلام پہلی مرتبہ ہندوستان میں آیا ہے، کلمہ پہلی مرتبہ ہندوستان میں پڑھا گیا ہے، اذان پہلی مرتبہ ہندوستان میں دیا گیا ہے، کلمہ پہلی مرتبہ ہندوستان میں پڑھا گیا ہے، اللہ کا ذکر پہلی مرتبہ ہندوستان میں ہوا ہے، اللہ کا نام پہلی مرتبہ ہندوستان میں لیا گیا ہے، وحی الہی کا نزول پہلی مرتبہ ہندوستان میں ہوا ہے، کلمہ پہلی مرتبہ ہندوستان میں پڑھا گیا ہے۔ اور یہی تک محدود نہیں، اگر تم اسکول و کالج میں پڑھتے ہو، یونیورسٹی میں پڑھتے ہو اور اپنے سبجیکٹوں میں فزیکل سائنس پڑھتے ہو اور دنیا کے سائنسدانوں پہ نظر رکھتے ہو تو سنو ہندوستان میں بھی سورج نکلتا ہے، ہندوستان میں بھی سورج چھپتا ہے، پاکستان میں بھی سورج نکلتا ہے، پاکستان میں بھی سورج چھپتا ہے، افغانستان میں بھی سورج نکلتا ہے، افغانستان میں بھی سورج چھپتا ہے، بنگلہ دیش میں بھی سورج نکلتا ہے، بنگلہ دیش میں بھی سورج چھپتا ہے۔ لیکن میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ بنگلہ دیش میں جب سورج نکلتا ہے تو 35 ڈگری پہ طلوع ہوتا ہے اور 71 ڈگری پہ غروب ہوتا ہے، جب پاکستان میں سورج نکلتا ہے تو 37 ڈگری پہ طلوع ہوتا ہے اور 73 ڈگری پہ غروب ہوتا ہے، جب افغانستان میں سورج نکلتا ہے تو 45 ڈگری پہ طلوع ہوتا ہے اور 45 ڈگری پہ طلوع ہوتا ہے اور 93 ڈگری پہ غروب ہوتا ہے۔ لیکن ہمارے ہندوستان کا مسئلہ ایسا ہے کہ ملک ہندوستان میں سورج 66 ڈگری پہ طلوع ہوتا ہے اور 92 ڈگری پہ غروب ہوتا ہے، اور یہ 66 حرف اللہ کا عدد ہے اور یہ 92 حرف محمد کا عدد ہے۔ تو پتا چلا ارے ہندوستان وہ ملک ہے کہ جب ہندوستان میں سورج نکلتا ہے تو اللہ اللہ کہتا ہے، اور جب ہندوستان میں سورج چھپتا ہے تو یا رسول اللہ کہتا ہے۔ ارے جبھی تو علامہ توقیر اقبال فرماتے ہیں سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، اب بلبلیں ہیں اس کی یہ گلستان۔ جب میں گیا سے چل رہا تھا تو بارش ہونے لگی تو میں سوچا کہ جاؤں یا نہ جاؤں۔ جناب حافظ شفیع اشرفی صاحب کو فون کیا تو انہوں نے بولا کہ نہیں کسی طرح سے نہیں آنا ہے۔ تو آپ کو تقریر اچھی لگ رہی ہے نا؟ ورنہ ایک جگہ کی بات ہے، ایک مولانا صاحب تقریر کر رہے تھے اور بات سب کے سر کے اوپر سے پہنچ جا رہا تھا، لوگ سن کے پک گیا۔ پکنے کے بعد جتنی لوگ جو کمیٹی والے جلسہ کرائے تھے، جو محنت کیے تھے، وہ موٹا لاٹھی لے کر کے سامنے گھومنے لگے اسٹیج کے۔ اب مولانا صاحب آنکھ بند کر کے تقریر کر رہے تھے، جب آنکھ کھلی دیکھے لوگ نہیں ہیں، 4-5 نوجوان ہیں، وہ موٹا لاٹھی لے کر گھوم رہا ہے۔ اب یہ گھبرا گئے مولانا صاحب، تو نوجوان نے کہا آپ گھبرائیے مت، آپ تقریر کیجیے۔ تو بولے کہ یہ لاٹھی لے کے کیوں گھوم رہے ہیں؟ بولے کہ نہیں آپ تقریر کیجیے، آپ کو کچھ نہیں ہوگا، ہم اس کو ڈھونڈ رہے ہیں جس نے آپ کو بلایا ہے۔ تو وہ کہا گیا، اس لیے بعد میں ان کو نہ پکڑے گا، محنت وصول ہو رہا ہے نا جی ہاں۔ تو بات آپ سبحان اللہ بولتے ہیں تب ہم کو بھی لگے گا کہ ہاں بات سمجھ میں آ رہی ہے۔ ماشاء اللہ بہت اچھی سماعت ہے۔ تو میں عرض کر رہا تھا امام عالی مقام کربلا کے میدان میں جاتے ہیں
امام علی مقام کربلا کے میدان میں جانے کے بعد ایک ایک کر کے جام شہادت نوش فرما دیتے ہیں۔ میں بالکل پوائنٹ کی بات کر رہا ہوں کہ دیکھیے کربلا میں ہوا کیا۔ امام علی مقام کربلا کے میدان میں جاتے ہیں، ایک ایک کر کے جام شہادت نوش کرتے چلے جا رہے ہیں۔ اب باری آتی ہے امام علی مقام کی۔ امام علی مقام کربلا کے میدان میں تیار ہو کر جاتے ہیں اور جانے کے بعد یزیدوں سے مخاطب ہوتے ہیں، اور مخاطب ہونے کے بعد فرماتے ہیں اے یزیدیوں، تم مجھ سے مقابلہ کر کے اپنی عاقبت مت برباد کرو، میں آخری موقع دے رہا ہوں، اگر ابھی تم نہ مانے تو جان لو کہ تمہارا ٹھکانہ جہنم ہے۔ اب میں یہاں سے تصورات کی دنیا میں امام علی مقام سے سوال کیا کہ اے امام علی مقام، آپ کربلا کے میدان میں ایک ایک کر کے سب کو شہید کر دیا ہے، حالانکہ یزیدیوں کا مطالبہ آپ کے خاندان سے نہیں تھا بلکہ یزیدیوں کا مطالبہ آپ سے تھا کہ اے حسین، آپ اپنا ہاتھ یزید